काहिल शेर। किसी जंगल में एक शेरनी रहती थी जिसके 2 बच्चे थे। वो अपने दोनों बच्चों से बहुत प्यार करती थी। जब तक बच्चे छोटे थे तब तक शेरनी रोजाना उन्हें दूसरे जानवरों का शिकार करके लाती और खूब पेट भर कर उन्हें खिलाती। पर जब बच्चे थोड़े बड़े हुए तो उसने उन्हें भी शिकार पर ले जाना चाहा ताकि उन्हें भी शिकार करना आए। बड़ा बच्चा फौरन तैयार हो गया, लेकिन छोटा कहने लगा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, कुछ दिनों बाद चलूंगा, आज नहीं कल वगैरह जैसे बहाने बनाने लगा। बड़ा बच्चा माँ के साथ शिकार पर जाने लगा। कुछ दिन और बीत गए, पर छोटा बच्चा अब भी शिकार पर जाने के लिए राजी ना हुआ। दरअसल वो बहुत काहिल था। वो सोचता था कि जब बैठे बिठाए खाने को मिल जाता है तो मैं मेहनत क्यों करूं। शेरनी इसको बहुत समझाती कि वो शेर का बच्चा है, उसे अपनी खुराक हासिल करने के लिए जद्दोजहद करना होगी, वरना सुस्ती इसकी आदत बन जाएगी। छोटा बच्चा अपनी माँ की नसीहत को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देता। वक्त तेजी से गुजरता गया और देखते ही देखते शेरनी के दोनों बच्चे बड़े हो गए। बड़ा बच्चा बहुत फुर्तीला और चुस्त था। इसके बरक्स छोटा बच्चा सुस्त और निकम्मा ही रहा। वो अपनी माँ और बड़े भाई के टुकड़ों पर पल रहा था। एक दिन जंगल में शिकारी आया और इसने शेरनी को अपनी गोली का निशाना बना दिया। बड़े बच्चे ने इस शिकारी से बदला लेने की ठानी, मगर शिकारी जंगल में गायब हो चुका था। बड़ा बच्चा अपने भाई के पास वापस आया और उससे कहा कि देखो भाई, माँ के बाद तुम मेरे अपने हो। हमारी अपनी कमजोरी के बायस माँ जान गंवा बैठी। मैं डरता हूँ कहीं तुम्हारी सुस्ती और काहिली तुम्हें नुकसान ना पहुँचा दे, इसलिए अब तुम सुस्ती छोड़ो और मेरे साथ शिकार पर जाया करो। ये सुनकर छोटा शेर गुस्से से भड़क उठा और धाड़ कर बोला, तुम मुझसे हसद करते हो, मेरी परवाह मत करो। मुझे खुदा ने पैदा किया है, वही मेरी हिफाजत करेगा, वही मुझे रिस्क देगा। इस पर शेर बोला, बेशक खुदा राज़िक है, इसने सबको पैदा किया और वही सबको रिस्क भी देता है, पर साथ ही वो ये भी कहता है कि तुम मेहनत करो, इसका फल मैं तुम्हें दूंगा। जब तुम रिस्क के लिए मेहनत नहीं करोगे तो वो तुम्हें रिस्क कहाँ से देगा। इस पर छोटा शेर बोला, मुझे ये नसीहत देने की जरूरत नहीं, मैं अपना अच्छा बुरा खूब समझता हूँ। अपने छोटे भाई की इस हठ धर्मी पर बड़े शेर को बहुत दुख हुआ और वो खामोश होकर चला गया। दिन गुजरते चले गए। जब भी वो शिकार करता इसका हिस्सा इस तक पहुंचा देता और वो बेहयाई का लिबास पहनकर इसे खूब मजे से खाता। कुछ दिन बाद बड़े शेर की बीवी बच्चे हो गए। उसे अपने बीवी बच्चों को भी खिलाना पड़ता था और अपने छोटे भाई को भी पालना पड़ता था। चुनाचा कभी कभी इसके नन्हे नन्हे बच्चे भूखे रह जाते। बच्चों को भूख से तड़पता देखकर रफ्ता रफ्ता बड़े शेर ने अपने छोटे भाई की बुरी आदतों से तंग आकर इसको इसके हाल पर छोड़ दिया। अब छोटा शेर भूखा रहने लगा। वो खा खा कर सुस्त हो गया था। शिकार की इसमें हिम्मत ना थी। छोटे मोटे खरगोश, गीदड़ और लोमड़ी जैसे जानवर गुजरते तो वो उन्हें हड़प कर जाता, फिर भी इसका पेट नहीं भरता था। आहिस्ता आहिस्ता वो कमजोर होता गया। एक दिन भूखा चूहा इस शेर के पास से गुजरा। इसने शेर को मुर्दा समझा और इसके कान कुतर कुतर कर खाने लगा। पेट भर कर चूहा खुशी से अपने साथियों के पास गया और उन्हें खुशखबरी सुनाई। वो सब भी उस शेर पर चढ़ गए और मन चाहे हिस्से से गोश्त नोच नोच कर खाने लगे। इस तरह ये कमजोर और छोटी सी जंगल की मखलूक जंगल के बादशाह को इबरतनाक अंजाम तक ले गई। सच है, काहिल का हशर हमेशा बुरा होता है। दूसरों की मदद का जज्बा। तहरीर बाय सुमेरा अनवर। सना स्कूल से आकर अपने कमरे में उदास बैठी थी। उसकी अम्मी कमरे में दाखिल हुई और पूछा, बेटा तुमने स्कूल से आकर खाना नहीं खाया और होमवर्क भी नहीं किया, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? जी अम्मी, लेकिन आज जो मैंने देखा इससे मुझे बहुत दुख हुआ है। ये कहकर सना बेइख्तियार रो पड़ी। वो बहुत एहसास और रहम दिल थी। बेटा क्या बात है, मुझे बताओ।
امی ہمارے دوسرے سیکشن کی ایک لڑکی فضیلہ ہے، اس کو آج ٹیچر نے کلاس سے نکال دیا کیونکہ اس کے پاس مطلوبہ کتاب نہیں تھی۔ وہ روزانہ یہی کہتی تھی کہ میری کتاب گھر رہ گئی ہے، کل لے کر آؤں گی، لیکن در حقیقت اس کے پاس کتاب نہیں ہے، جو ہیں وہ بھی خستہ حالت میں ہے۔ وہ روزانہ لڑکیوں سے کتاب مانگ کر سارا کام کرتی ہے، لیکن آج جب کتابیں چیک کی گئیں تو اس کے پاس 2 خستہ کتابوں کے سوا کچھ نہ تھا، جس پر ٹیچر نے اس کو کلاس سے نکال دیا۔ اس کے ساتھ بیٹھنے والی لڑکی نے بتایا کہ وہ بہت غریب ہے، شام کو چھوٹے بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی ہے تاکہ گھر کا گزارا ہو سکے۔ اس کے والد کا بھی انتقال ہو گیا ہے، بیمار ماں ہے۔ امی، مجھے یہ سب سن کر بہت افسوس ہوا کہ ہم اپنی زندگی میں کتنے مگن رہتے ہیں کہ ہمیں دوسروں کے حالات کا پتہ تک نہیں ہوتا۔ ثنا کی امی نے کہا، بیٹا، ہم سے جتنا ہو سکا ہم اس کی ضرور مدد کریں گے، اس کو کتابیں بھی لے کر دیں گے، آپ پریشان نہ ہو، بلکہ تم دوستیں مل کر اپنی پرنسپل صاحبہ کے پاس جاؤ اور انہیں بتاؤ کہ وہ مستقل اس کے لیے وظیفے کا انتظام کریں۔ ثنا نے اپنی امی جان کو دیکھا اور مسکرا دی۔ اگلے دن اس نے تمام دوستوں کو اکٹھا کیا اور انہیں ترغیب دی، ہم سب مل کر ایسی لڑکیوں کی مدد کریں گے جو پڑھنا چاہتی ہیں لیکن حالات ان کا ساتھ نہیں دیتے۔ سب اس کی بات سے متفق ہو گئے اور اپنے اپنے حصے کی چیزیں بانٹ لی جو وہ اپنی جیب خرچ سے خرید کر دیا کریں گی۔ اس کے بعد وہ پرنسپل صاحبہ کے پاس گئیں، انہیں اپنے پروگرام سے آگاہ کیا۔ پرنسپل یہ سن کر بہت خوش ہوئیں۔ انہوں نے باقاعدہ ایک فلاحی تنظیم بنائی اور ثنا کو اس کا صدر منتخب کر دیا۔ اس نے بہت خوشی سے یہ ذمہ داری پوری کرنے کا وعدہ کیا۔ پھر وہ ایمانداری سے ہر ہفتے تمام ممبران کی موجودگی میں ایک مستحق لڑکی کو وظیفہ دیا کرتی تھی۔ ایسا کر کے وہ نہ صرف اپنے ضمیر کے سامنے مطمئن ہوئی بلکہ اسے ذہنی سکون بھی مل گیا۔ بچوں، آپ بھی اپنے ارد گرد ایسے بچوں کو دیکھیں جو پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتے ہیں لیکن غربت ان کے آڑے آ جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں، آپ بھی ایک بار کوشش ضرور کریں۔ پیارے بچوں، امید ہے اچھا لڑکا۔ احمد ایک بہت ہی پیارا لڑکا تھا۔ وہ بڑوں کا کہنا مانتا اور ان کا ادب کرتا اور اپنے چھوٹے بھائی بہنوں سے محبت کرتا۔ احمد کے امی ابو اس سے بہت خوش تھے کیونکہ احمد ہر وقت ان کی خدمت کرنے میں مصروف رہتا۔ جب بھی امی یا ابو اس کو کسی کام کا کہتے، احمد سارے کاموں کو چھوڑ کر ان کی بات کو سنتا اور ان کا کہا ہوا کام کرتا۔ ایک مرتبہ احمد کی امی بیمار ہو گئی۔ وہ بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ انہوں نے احمد کو بلایا، بیٹا احمد، ادھر آؤ۔ احمد نے ادب سے کہا، جی امی، اور اپنی امی کے پاس آ کر ان کا ہاتھ چوما۔ امی نے کہا، بیٹا، گھر میں دودھ ختم ہو گیا ہے اور مجھے دودھ پینا ہے، تم ذرا جلدی سے دودھ لے آؤ۔ احمد نے امی سے پیسے لیے اور گھر سے نکل گیا۔ جلدی سے دودھ کی دکان پر پہنچا، وہاں سے دودھ خریدا اور گھر واپس آیا۔ گھر آ کر احمد نے دودھ گرم کیا اور ایک گلاس میں بھر کر گرما گرم دودھ امی کو پیش کیا۔ جیسے ہی وہ امی کے پاس پہنچا، اس نے دیکھا کہ امی تو سو چکی ہیں۔ احمد نے دل ہی دل میں سوچا کہ امی بیمار ہیں، ان کو جگانا اچھی بات نہیں، لیکن اس کے ننھے سے دل میں یہ خیال آیا
کہ اگر امی جاگ گئیں اور ان کو دودھ کی ضرورت پڑی تو ان کو تکلیف ہوگی۔ یہ خیال آتے ہی اس نے فیصلہ کیا کہ وہ دودھ لے کر امی کے پاس ہی بیٹھا رہے گا تاکہ اگر امی کی آنکھ کھلے اور وہ دودھ مانگے تو میں ان کو دے پاؤں۔ وہ کافی دیر تک بیٹھا رہا، یہاں تک کہ امی جاگ گئیں۔ امی نے احمد کو اپنے پاس بیٹھے دیکھا تو کہا، بیٹا تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ احمد نے کہا، پیاری امی جان، آپ نے مجھے دودھ لینے بھیجا تھا، میں دودھ لے کر آیا تو آپ سو چکی تھی، میں نے آپ کو جگانا مناسب نہیں سمجھا اور بغیر آپ کو دودھ پلائے یہاں سے جانا بھی مجھے اچھا نہ لگا، اس لیے میں یہیں بیٹھا رہا تاکہ آپ جب بھی جاگیں تو میں آپ کو یہ دودھ پلا سکوں۔ احمد کی امی احمد کی یہ بات سن کر بے انتہا خوش ہوئی اور احمد کو بہت ساری دعائیں دیں اور پھر احمد سے دودھ لے کر پی لیا۔ دوستو، ہم بھی اس بات کی کوشش کریں کہ امی ابو کی بات مانیں اور ان کے کاموں میں ان کی مدد کریں تاکہ ہماری امی ابو بھی ہمیں خوشی سے دیکھیں اور ہمیں دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ ملتے ہیں اب ایک نئی کہانی کے ساتھ۔